ویلکم بیک آپ دیکھ رہے ہیں ایڈ کیو میرے پاس ایک سینئر سیاستدان ہیں ایک سینئر صحافی ہیں اور یہی موضوع جس پہ ہم آج بات کرے تھے اس کو کنٹینیو کرتے ہیں جان اچگزی صاحب بہت شکریہ آپ کا اور انعام اللہ خٹک صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ میں اچئی صاحب آپ سے شروع کرنا چاہوں گا کیونکہ آپ نے دو ویڈیوز اپلوڈ کی یوٹیوب پر ایک انگریزی میں اور ایک پشتو میں کیوں آپ نے اپلوڈ کی uh... اس میں میں نے ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی کہ جو ڈیمانڈ ہے پی ٹی ایم کے اس کے ساتھ ہمارے اختلاف ہو سکتے ہیں لیکن اس پہ بات ہو سکتی ہے ہم یہاں پہ ہر گروپ سے بات کرتے ہیں کرتے آ رہے ہیں حتاہی بولو لیکن کس چیز کی... پہ بات نہیں ہو سکتی جس چیز پہ نہیں ہو سکتی وہ کہ ان کا بیانیہ ان, ان کے کچھ کھندے پہ جو ایجنڈاز مختلف ہمارے سامنے کھل کے آ گئے ہیں ان پہ کوئی بحث نہیں ہو سکتی کیا بیانیہ ہے یہ کہتے ہیں کہ جی ہم انٹرنیشنل دنیا کی گارنٹی مانگتے ہیں اگر ہم نے حکومت سے مذاکرات

تقریباً ہمارا ریٹ دو آزار ناؤ میں ہم کو چکے تھے فاٹا بلوچستان کراچی اور مجھے, مجھے کو بھی ہر کلومیٹر فاٹا سے لے کے بلوچستان آئی ریپیٹ ریڈ سکوائر پہ ہمارا ایک جوان شہید ہوا ہے ہمارا ایک میجر شہید ہوا ہے ہمارا ایک کرنل شہید ہوا ہے تاکہ ہمارے چھاپ زیادہ جنرل شہید ہوئے تو اس سے زیادہ آپ کو کیا ثبوت چاہیے کہ اس ملٹنسی کے خلاف ہماری فوج نے بیانیاں دی ہیں اور ہم اس کے چشم دید گواہ ہیں لہٰذا اس طرح کا مطالبہ یقین ہمارے دشمن تو کرتے ہیں اس طرح بیانیاں دے کے لیکن ان سے یہ توقع نہیں تھی ہماری چوتھی اہم بات یہ کہ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مطالبہ ہے اور ہم ریپریزنٹ کرتے ہیں پشتنوں کو نہیں پشتون کے بہت سے مسائل ہیں جس طرح سوت منجاب کے لوگوں کے مسائل ہیں جس طرح بلوچستان کے لوگوں کے مسائل ہیں لیکن پسماندگی کے بنیاد پہ آپ کے ساتھ ایک ناروہ رویہ کے بنیاد پہ آپ پاکستان کو تھوڑنے کی بات کرتے ہیں آپ ریاست سے جنگ کرنے کی بات کرتے ہیں آپ جو انٹرنیشنل ایجنڈا ہے ان کو کو پروموٹ کرنے کی بات کرتے ہیں اس سے ہمارا اختلاف ہے اور یہ پہلی تو ہم نہیں دیکھ رہے ہیں ماضی میں بھی جب بنگلہ دیش بنا اس طرح نہیں بنا اکتر میں نہیں بنا باسٹھ میں شیخ مجیب راوان کے کے بارے میں پلانٹس ہوئے ان کے بیانات امریکہ میں اخبارات میں ان کے تنگ ٹکس نے اٹھایا اور اسی طرح انڈیا کے جو راہ انہوں نے فنڈنگ شروع کی تو سکسٹی ٹو سے پاکستان تھوڑنے کا منصوبہ بنایا گیا آج مداخلت ہو رہی ہے آج پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو انجیوز پاکستان میں ایکٹیو ہیں وہ فنڈنگ لے کے فارن فنڈنگ ان کی کر رہے ہیں ایک سوالیہ نشان اسی طرح جو افغانستان کے آہ آہ جو سپریٹسٹ ہیں جو بھی سمجھتے ہیں کہ ڈیورنڈ لائن نہیں ہونا چاہیے اور پاکستان کو افغانستان کا حصہ ہونا چاہیے وہ ان کے پیچھے ہے اسی ای طرح اندوستان کل کی ہے है. سب کل کیا چاہا آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئی پی آرڈیسس ممبئی سے مل رہے ہیں کابل سے مل رہے ہیں ویب سائٹس بن رہی ہیں یہ یہ تمام ایجنڈا اور امریکہ کل کے آپ کے تنگ ٹینگز وہاں پہ آپ ہیلائٹ ہو رہے ہیں نیو ٹائم واشنگٹن پوسٹ بی بی سی وائس آف امریکہ یہ علاقی وہاں پہ خود بین ہے علاقی وہ امریکن شاید وہ یوز کر رہے ہیں کیونکہ وہ بھی ان کا ایک ہے بھی بتا دی کہ کیا وہ چیز اس پر بات نہیں ہو سکتی اب جس پہ ہو سکتی ہے وہ ایشو جو ایکسپلوئٹ ہو رہے ہیں جو ایکسپلوئٹیشن ہو رہی ہے ایشوز کی جو ہے اس میں بڑے لوگ ہیں ہمارے اپنے سیاسی نظام میں پولیٹیشین ہیں جو فائدہ اٹھا رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ ایشوز ہوں اور وہ خوش ہیں کہ یہ یعنی یہ چیز ہو رہی ہے یہ تھوڑا سا یہ جو پیچھے گیم ہو رہی ہے یہ بتائیں نا اس کے بارے میں احمد جہاں تک میں نیشنل اسمبلی کی بات کروں چونکہ ہم نیشنل اسمبلی کی پروسیڈنگس دیکھتے ہیں دو ماہ قبل جب نیشنل اسمبلی کے ایجنڈا پر فاٹا فارمز بل انٹروڈیوس ہوا بلکہ ایجنڈے کا حصہ تھا وہ کاپیاں ہمیں ملی اور اس کے بعد یعنی ہم گیلری میں بہت سارے صحافی تھے ہم نے ہم اس یہ سوچ کر گئے ہوئے تھے کہ آج فاٹا کے مستقبل کا فیصلہ ہونے والا ہے تو یہی وجہ ہے کہ آ, صحافی بھی پریس گیلری میں زیادہ تھے اور اس, اس دن لاؤ میکرز بھی زیادہ آئے ہوئے تھے لیکن ہم نے دیکھا کہ الیونت آر پہ وہ فاٹا ریفارمز جو بل تھا اس کو بالکل ٹیک آؤٹ کر دیا یعنی کہ ایجنڈے کا حصہ ہی نہیں تھا اس کے بعد سازش ہوئی, تھی سازش ہوئی اپوزیشن پیپلز پارٹی تحریک انصاف باقی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ایکسپٹ فار محمود خان اچکزیز پارٹی اینڈ مولانا فضل الرحمان پارٹی جنہوں نے بائی کارٹ نہیں کیا باقی سب نے بائی کارٹ کیا اٹھارہ دن تک وہ بائی کارٹ جاری رہا اس سازش کیا تھی یعنی سازش یہ تھی کہ جہاں تک میری سورسز کی بات ہے کہ اچکزیز صاحب نے جب جب نواز شریف کی ڈسکوالیفکیشن <تصفح> <رس قولیفائی تصفح> ہوئی تو اس کے بعد اچکئی صاحب تھرو مائی سورسز بائی مائی سورسز اور یہ میں, میں بالکل کلیم کر رہا ہوں کہ یہ میں نے ایگزیکٹ سنا ہے ان کے اپنے بندوں سے کہ انہوں نے نواز شریف کو بولا کہ یہ فاٹا اور خیبر پختونخوا کا مرجر آپ نہ کریں ہم آپ کو ایک بڑا ڈیفینس دینے والے ہیں کیا ڈیفینس ہوگی یہ, یہ انہوں نے ظاہر ہے آپس میں برین اسٹارمنگ کی ہوگی تو یہی وجہ ہے کہ پی ٹی ایم جب جب سے یہ, یہ پشتون تحفظ موومنٹ بنا ہے اس کے بعد اس کو سب سے پہلے محمود خان اچکزئی نے اون کیا اب بھی جو ٹریڈرز آئے ہوئے تھے یہ جو دو دن قبل پریس کلب میں بیٹھے ہوئے تھے میں احمد خود گیا ہوں ان لوگوں نے کہا کہ ہمارا صرف ایک ہی ایجنڈا ہے کہ ہمیں کمپنسیشن مل جائے اور ان کا ویریٹی مان ہے بیس ہزار سے کچھ لوگ آئے تھے وہ محمود خان اچکزئی کے پارٹی کے بندے تھے سینئر بندے تھے جنہوں نے ان سے کہا کہ آپ ڈٹھے رہیں وہاں پر لوگوں کی برین واشنگ کرتے رہے کہ نہیں آپ یہ ایک پوائنٹ ایجنڈے سے آ, اگر آپ ہٹ جائیں صرف معاوضی کی بات نہ کریں بلکہ ہم جو ہمارا جو بیانیاں ہے, وہ اگر آپ جاری رکھیں تو آپ کو بڑا فائدہ ہوگا لیکن لوگوں یہ جو پارٹ ہے اس کو کہیں پذیرہ ملی کیونکہ وہ جو گریونسز ہیں جو ایشوز ہیں جس کو یہ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں یوز کر رہے ہیں وہ تو ان پہ پیش رفت بھی ہو رہی ہے ویسے لیکن لیکن جو اینٹی اسٹیٹ والا بیانیہ ہے اس کو پذیرائی کہاں پہ ہوئی ہے میں تھوڑا سا بتایا نا شاور میں ہوئی, hi ہوئی ہے کہاں कíll... پہ ہوئی ہے احمدی آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہمیشہ <uvoam detriment> ایک تحریک تب عوام میں پذیرائی ملتی ہے جب وہ آپ بہت یعنی بہت... ب... بڑے لارج سکیل پاپولیشن کو... کو جب آپ اپیل کر رہے ہوتے ہیں <hebt> چترال سے لے کر میں خبر پتنخواہ کی بات کر رہا ہوں چترال سے لے کر ڈی آئی خان تک اپ ٹو آنا یعنی یہ کچھ لوگوں کے علاوہ باقی کہیں پہ بھی آرمی کے ساتھ لوگوں کا کوئی ایشو نہیں ہے لوگ بلکہ میں خیبر پختونخوا کی اگر بات کروں گا ہم کہتے ہیں مارشل ریس ہے وہ تو وہ تو اپنا سپسلار ہی مانتے ہیں پرائم منسٹر سے کم جو پشتون پاپولیشن ہے وہ آرمی چیف کو زیادہ سپورٹ کرتے ہیں یعنی آپ اب آپ یہ دیکھیں کہ چترال میں کوئی ایشو ہے مردان میں کوئی ایشو نہیں ہے نوشیرہ میں کیا ایشو ہو سکتا ہے لوگوں کو آرمی کے ساتھ پشاور میں کیا ہو سکتا ہے کوہاٹ آگے آتا ہے وہاں کیا کرک میں کرک میں بات کر رہا ہوں دو دن قبل جب نے پی ٹی ایم نے کہا کہ ہم جلسہ کریں گے کرک میں کرک کے لوگ گئے ہیں اس وینیو پہ پہنچے ہیں اور انہوں نے کہا نہیں ہم اس طرح کی اینٹی سٹیٹ بیانیے کو ایکسپٹ نہیں کریں گے کیونکہ کرک کے اپنے لوگ جو آرمی میں تھے جو جو ظاہر ہے سیکیورٹی ہماری جلسے ہیں چاہے وہ کوئی ہیں وہ شہدہ ہیں قبروں हुँ. میں انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لیے ایمبیرسمنٹ کا مقام ہے اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف ڈسٹرک ایڈمنسٹریشن نے ان کو اجازت نہیں دی جو کہ کبھی ہائی لائٹ نہیں ہوئی یہ لاہور کی جو میں بات کر رہا ہوں احمد میں اپنا کلیم کر رہا ہوں کہ پی ٹی ایم کے لوگوں کو گرفتار کر کے پنجاب حکومت نے ان پر ایک قسم کی یعنی ان کو فیسٹیٹ کیا ایک منٹ رک جائے خ کوئی ہے ہمارے پالیٹیشن میں جو چاہ رہا ہے کہ ہمارے پاکستانی پختون جو ہیں ان کا اور ریاست کا یا فوج کے ساتھ ٹکراؤ ہو دیکھ دیکھ انڈیا ہمیں پتہ ہے ہمارے اندر ہے ایسے دیکھیے میں کھل کے آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ پی ایم ایل نے پلان بی کے طور پہ پی, پی ٹی ایم کو اڈاپٹ کیا ہے وہ اس لیے کہ ان کو لگ رہا ہے کہ فوج کے ساتھ معاملات جو ہے وہ چونکہ نواز شریف صاحب کے خراب ہوئے ہیں تو ان پہ دباؤ ڈالنے لیکن لیکن کے لیکن لیے لیکن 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 صحیح نہیں ہے کیونکہ نہیں ایسی بات وہ کہہ رہی ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ جو اریسٹ ہوئی کو رہا ارسٹ کھل ہوئی ہے یہ بیٹ کاپ اور گڈ کاپ کی بات ہے وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف سے بیان دلوایا گیا ان کی حق میں مریم نواز نے کیا ان کی جو ایسٹس ہیں انہوں نے تقریباً کئی ہفتوں سے وہ چلا رہے ہیں سوشل میڈیا پر کمپیننگ کر رہے ہیں اور ان کا جو ہے بیانیہ وہی ہے جو پی ایم ایل این کا ہے اور اس ان کو معلوم ہے کہ یہ ایک ایسا ہتھیار ان کے ہاتھ آ گیا کہ وہ جی ایچ کیو پر پریشر ڈال سکتے ہیں اس لیے وہ کھل کے ان کی امیت میں آ گئے ہیں رہی یہ بات کہ ان کا جو ہے جو ایجنڈے کی میں نے بات کی ہے وہ ہم سب کے سامنے یہ بینفیشریز ہیں کیونکہ جتنا بھی فوج پر پریشر آئے گا اس کا فائدہ جو ہے پی ایم ایل این کو تعریف کا ہو ہوگا اور بھی گوز سے اس کے علاوہ پاکستان میں جو انجیوز ہیں جو فنڈڈ فنڈیڈ ہے ان کو بھی ایجنڈا مل گیا ہے جو انڈیا کا نیریٹیو ہے پاکستان فوج کے حوالے سے افغانستان کا ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کا ہے مثلا وہ آپ جو بھی آپ تاکہ ان کے ویڈیوز پڑھے ہوئے ہیں وہ تو کلیر ہے وہ آپ کے ویسے کیا ریکشن تھا آپ کے ویڈیوز کے اوپر دیکھئے مجھے تو سب سے زیادہ گالیاں پی ایم ایل کے میڈیا جو ان کا سوشل میڈیا ان کی طرف سے ریکشن آیا اس کے بعد اسے لوگ پشتون قوم پرست ہیں ان کی طرف سے آیا ہے اور اسی طرح ایک انٹرنیشنل جو امریکم ریلیشنز ہیں مختلف اس میں ان کا آیا ہے اور وہ کھل کے اپنی امدردی کا اظہار کر رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ تو اب جو, جو لگ رہا ہے وہ یو کے ایک پیٹرن سیٹ ہوتا, ہوتا جا رہا ہے چونکہ اب اس منظور پشتین کی ایک ویسٹرن امدردی پیدا ہو گئی ہے وہاں پہ میڈیا میں ان کے لیے بیڈیے جو ہے ان کو دیئے گئے ہیں ان کے تینک ٹینک جس طرح مائیکل کوگلیمن ہے یا ظلمہ خلیلزاد ہیں انہوں نے ان کے حمایت کی ہے اور دنیا کو یہ تاثر بند دینے کی کوشش کی ہے کہ یہ انٹی ریڈیکلائزیشن کمپین ہے ان پہ آپ انویسٹمنٹ کریں اب جو جس طرح ماضی ہمارے تجربے ہیں اب خدا نہ خواستہ اگر اس کو کچھ ہوتا ہے کوئی عاملہ ہوتا ہے ان کو پناہ مل جائے گی یہ جا کے آزاد پشتنستان کے نام پہ کوئی تھے وہاں سے لانچ کرنے کی کوشش کریں گے کیونکہ اسی طرح پیٹرن پہ انٹرنیشنل جو فورسز ہیں پاکستان کو ڈی کرتے ہیں ان کے فارٹ لائن اچھا دو کوئسچن ہیں ایک ہی کوئسچن ہیں آپ دونوں کے لیے حرک صاحب آپ سے شروع کرتا ہوں میں اور آپ سے پہ ختم کروں گا جگزی صاحب کہ یہ سچویشن ہے انویسٹمنٹ کی تیاریاں ہو رہی ہیں کوشش کی جا رہی ہے خدا نہ خاص تک کوئی حملہ ہو جائے کچھ ہو جائے تو ہیرو بن جائیں گے پرمننٹ موومنٹ یا ایسی چیز بن جائے گی وٹ کین دا اسٹیٹ کیونکہ ہماری سٹیٹ میں بھی شروع میں آپ کے آنے سے پہلے میں بتا رہا تھا اپنے ویورز کو کہ ہم نو نیوکلیر پاورز جو دنیا میں ہیں. ان میں سے ایک واحد پاکستان ہے جو اپنا بیانیاں انفارچونیٹلی بنا نہیں پاتی یا ہمارے ایشوز ہو جاتے ہیں وٹ کین وی وٹ دا اسٹیٹ وٹ دا گورنمنٹ سب سے بنیادی بات ہے کہ یہ حکومت کی رسپانسبلٹی ہے اگر فاٹا کو آپ مرج نہیں کر رہے اور فیڈرل گورنمنٹ اپنے پاس رکھنا چاہ رہی ہے تو پھر فیڈرل گورنمنٹ شڈ کم اپ کہ ان کے, ان کے یعنی یہ لوگ یہاں احتجاج کر رہے تھے وفاقی کابینہ کا کوئی بندہ ان کے پاس نہیں آیا تو ظاہر ہے پھر جو یعنی ہم باقاعدہ سوشل میڈیا کے تھرو بولتے رہے ان لوگوں کو یہ لوگ چلاتے رہے کہ کوئی منسٹر سے اور وہ واقعی لوگ ہیں ان کے مسائل ہیں ریل ایشوز ہیں اور ریلوز آپ بیسکلی کہہ رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ ول ہیو ٹو step اپ اور یہی وجہ ہے کہ وہ نہیں نہیں اور اگر step اپ ہوئے تو شاید یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے دیکھیے فیڈرل گورنمنٹ دلچسپی نہیں رکھتی وہ سمجھتی ہے کہ اس وقت ان کے لیے آئیڈیل موقع ہے کہ کسی طرح سول ملٹری تعلقات میں فوج کے کے دباؤ بڑھایا جائے یہ فاٹا کے ریفارم نہیں چاہتے کیونکہ انہیں اپنی اتحادیوں کو خوش کرنا ہے اور یہ ان کو سوٹ کر رہا ہے یہی ان کی پارٹی کی پالیسی ہے یہی فاٹا کے جو گورنر ہیں ہمارے ان کی کی پالیسی ہے لہٰذا پی ایم ایل این سے آپ توقع کریں گے کہ وہ اس مسئلے کو حل کریں گے یہ میرے خیال میں ایک خوش نماز